السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں لرن قرآن فار بگنرز یوٹیوب چینل۔ آج انشاءاللہ ہم سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 31 سے آگے 32 کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے۔ پہلے میں حدر کی صورت میں پڑھوں گا اور پھر آپ کو ورڈ بائی ورڈ سورۃ البقرہ پڑھنے کا طریقہ سکھاؤں گا۔ تو سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، إن كنتم صادقين، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم۔ اب اس کو ورڈ بائی ورڈ پڑھنے کا طریقہ سیکھیں گے۔ حمدہ زیر، نون ان، کافش، نون کن، تاپش، میم تم، ان کن تم، سواد کھڑی، زبر سوا، دال زیر دی، قاف زیر یقین، ان سکن، سواد یقین، قاف زبر الف قا، لام پیش والو، قالو، سین پیش با صبح، ہا کھڑی زبر ہا، نون زبر نا، قاف زبر کا، سبحانک لا، عین زیر لام علم، میم زبر ما، علما، لام زبر لا، نون زبر الف مد نا، علم لنا، إلا ما، عين زبر لام عل، لام زبر ميم لام، تا زبر تا، نون زبر الف نا، علمتنا، حمد زبر نون ان، نون زبر نا، كاف زبر كا، إنك، حمد زبر نون ان، تا زبر لام تل، عين زبر عال، لام زبر يالي، انت العلي، ميم بيش لام مل، حا زبر حا، كاف زبر يكي، ميم سكن، انت العليم الحكيم۔ تو آج کا ہمارا سبق یہ ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں، اور اگر آپ گھر بیٹھے قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل پر نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔